السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. محترم ناظرین کرام، ہم آپ کے سامنے ایک نئے موضوع زبان کی آفتیں، اس کو لے کر حاضر ہو رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو حق کے ساتھ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قبل اس کے کہ ہم اس موضوع کو باقاعدہ شروع کریں، آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس موضوع میں تین اہم عنوانات ہیں. سب سے پہلا عنوان تو یہ ہے کہ زبان کی اہمیت اور اس کی خطرناکی، اور دوسرا جو صلب موضوع ہے کہ زبان کی آفتیں، اور پھر تیسرا زبان کی آفتوں سے بچاؤ کیسے ممکن ہے. آئیے سب سے پہلے بطور تمہید ہم یہ جانیں کہ زبان کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں، یہاں تک کہ اللہ رب العزت نے سورۃ النحل میں ارشاد فرمایا، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اللہ کی اتنی زیادہ نعمتیں ہیں کہ اگر تم ان کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. انہی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت زبان کی نعمت ہے. زبان کی نعمت وہ نعمت ہے کہ جس کے فوائد بہت زیادہ ہیں تو اس کے نقصانات بھی بہت زیادہ ہیں. یہی زبان ہے جس سے توحید اور حق کا اقرار ہوتا ہے، یہی زبان ہے جس سے کفر اور شرک کا بھی اقرار ہوتا ہے. اس لیے زبان کی اہمیت کو سمجھنا اور زبان کی حفاظت کرنا اور زبان کی آفتوں سے اپنے آپ کو بچانا، یہ ہماری سب سے پہلی ذمہ داری ہے. آئیے زبان کی اہمیت اور خطرناکی کو کچھ نکات کی صورت میں سمجھیں، اور یہ 10 نکات ہیں. پہلا نقطہ یہ ہے میرے ناظرین کرام، میرے بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں، کہ زبان یہ ایک ایسی نعمت ہے، اور زبان ہمارے جسم کا ایسا حصہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بارے میں بیان فرمایا ہے کہ زبان سے کبھی کبھار بندہ کوئی ایسا کلمہ نکالتا ہے جس کا بہت اہتمام نہیں کرتا ہے، بہت زیادہ اس کے بارے میں پرواہ نہیں کرتا ہے، مگر وہ کلمہ اتنا محبوب ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے سے اس کے درجات بلند کر دیے جاتے ہیں. اور زبان ہی سے کبھی ایسا کلمہ نکالتا ہے انسان جس کے بارے میں بہت زیادہ پرواہ نہیں کرتا ہے، مگر یہ کلمہ اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے سے وہ جہنم کے گڑھے میں ڈھکیل دیا جاتا ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں اس کی روایت فرمایا ہے، زبان وہ نعمت ہے اور زبان جسم کا وہ حصہ ہے کہ زبان کی حفاظت پر اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنت کی ضمانت اور گارنٹی دی ہے. سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے فرمایا کہ کون ہے جو میرے لیے گارنٹی دے گا، جو میرے لیے ضمانت دے گا ان دو اعضا کی، ایک تو جو دونوں رانوں کے بیچ میں ہیں یعنی شرمگاہ کی، اور دوسرے جو دو جبڑوں کے بیچ میں یعنی زبان کی،
میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں اور جنت کی ضمانت لیتا ہوں. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, زمانے کی اہمیت اور خطرناکی آپ اس سے سمجھیں کہ حقیقی مسلمان وہ ہے اور سچا اور صحیح مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے دوسرے مسلمان اور دوسرے انسان محفوظ رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده, مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. اسی طریقے سے زبان کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے کہ زبان یہ سب سے خوفناک چیز ہے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سفیان ابن عبداللہ تقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ ہمارے بارے میں کس چیز کا سب سے زیادہ خوف کھاتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی زبان مبارک کو پکڑا اور فرمایا اس کا, یعنی زبان کو پکڑ کر کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کا تمہارے اوپر مجھے سب سے زیادہ خوف ہے. تو زبان یہ سب سے خوفناک چیز ہے, انسان کو ہلاک کر دینے والی چیز ہے. اسی طریقے سے سمجھنے کے لیے پانچواں نقطہ یہ ہے میرے بھائیوں کہ زبان کی خطرناکی کی وجہ سے اور زبان کی اس اہمیت کی وجہ سے اور زبان کے اس طرح سے حساس ہونے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ زبان یہ ایسا عضو ہے کہ جسم کے سارے اعضاء انسان کی زبان سے پناہ مانگتے ہیں اور انسان کی زبان کو اللہ کا خوف دلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم صحیح رہو گی تو ہم سارے لوگ صحیح رہیں گے. چنانچہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی جامع میں اس حدیث کو روایت فرمایا ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, اذا اصبح ابن آدم فإن الاعضاء كلها تكفر اللسان, کہ جب انسان صبح کرتا ہے, ابن آدم صبح کرتا ہے تو سارے کے سارے اعضاء انسان کو زبان کو اللہ کا حوالہ دیتے ہیں, اس سے منت سماجت کرتے ہیں, اس سے گزارش کرتے ہیں اور کہتے ہیں اتق اللہ فینا, اے زبان تو ہمارے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا, فإنا نحن بکا, کیونکہ ہم تیرے وجہ سے ہیں, اور فإن استقمتی استقمنا, اگر اے زبان تو صحیح رہی تو ہم سب لوگ صحیح رہیں گے, اور اے زبان اگر تو وإن وججتی اے وججنا, اگر تو ٹیڑھی ہو گئی تو ہم سارے لوگ ٹیڑھے ہوں گے. اس حدیث کا ترمذی رحمہ اللہ نے روایت فرمایا ہے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں صاف طور سے بیان فرمایا کہ سارے اعضاء زبان کو منت سماجت کرتے ہیں, اس سے گزارش کرتے ہیں, اس کو اللہ تعالیٰ کا حوالہ دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ڈر, ہمارا دار و مدار تیرے اوپر ہے, اگر تو صحیح رہے گی تو ہم سارے لوگ صحیح رہیں گے اور اگر تو غلط ہو جائے گی تو ہم سارے لوگ غلط ہو جائیں گے. اسی طریقے سے زبان کی اہمیت اور خطرناکی کو سمجھنے کے لیے چھٹا نقطہ یہ ہے میرے بھائیوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کو قابو میں رکھنے میں نجات بتایا ہے. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جلیل القدر صحابی عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم, نجات کیسے ہو سکتی ہے, ہم عذاب سے کیسے بچ سکتے ہیں, ہم اللہ کی پکڑ سے کیسے بچ سکتے ہیں, ہم اللہ کے مواخذہ سے کیسے بچ سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ناظرین کرام, امسک علیک لسانک, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, اے عقبہ, اپنی زبان کو قابو میں رکھو, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو, ولیسعک بیتک, اور چاہیے کہ تمہارا گھر تمہارے لیے کشادہ ہو, وبکی علی خطیئتک, اور اے عقبہ, تم اپنے گناہوں پر رو. اس کو بھی امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی جامع میں روایت فرمایا ہے. حدیث بالکل واضح ہے اور صاف ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب آپ کے جلیل القدر صحابی عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ نجات کیسے ہو سکتی ہے, میرے بھائیوں, ناظرین کرام, میری ماں اور بہنوں, ہم میں سے ہر آدمی جہنم سے بچنا چاہتا ہے, ہم میں سے ہر آدمی عذاب سے بچنا چاہتا ہے, ہم میں سے ہر آدمی مرنے کے بعد کامیابی چاہتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ نجات کیسے ہو سکتی ہے, عذاب سے کیسے بچ سکتے ہیں, تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین باتوں کی طرف توجہ دلائی, جن میں سے ایک بات یہ ہے کہ اپنی زبان کو قابو میں رکھو.
یہ چھٹا نقطہ ہے میرے بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں کی زبان کی خطرناکی اور اس کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے. ساتواں نقطہ ہمارے سامنے ہے کہ زبان کی اہمیت اور خطرناکی کو ہم سمجھیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیثوں میں یہ بیان فرمایا ہے کہ زبان سے کسی مسلمان کو کسی انسان کو تکلیف نہ دینا یہ سب سے افضل اسلام ہے. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں اس حدیث کو نقل فرمایا ہے کہ ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے پوچھا, ای الاسلام افضل, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل اسلام کون سا ہے, سب سے بہتر اسلام کون سا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ سوال کیا گیا. میرے بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا جواب دیا؟ فرمایا, من سلم المسلمون من لسانه ويده, کہ سب سے افضل اسلام یہ ہے, سب سے افضل مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور جس کی ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ ناظرین کرام ذرا غور کریں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, اگر آپ کی زبان سے آپ کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ نہیں ہیں تو گویا کہ آپ افضل مسلمان نہیں ہیں. ای الاسلام افضل, سب سے افضل اسلام کون سا ہے, سب سے افضل مسلمان کون سا ہے؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ جس کی زبان سے جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. اسی طریقے سے زبان کی اہمیت کو اور اس کی خطرناکی کو سمجھنے کے لیے ایک نقطہ یہ اہم ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان کو قابو میں رکھنا یہ سارے اعمال اور ساری عبادات اور ساری نیکیوں کی اصل اور جڑ بتائی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایک لمبی حدیث ہے جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی جامع میں روایت فرمایا ہے. معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. کہتے ہیں کہ ایک دن ہم چل رہے تھے, میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہو گیا اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسا عمل بتا دیجئے جو جنت میں داخل کر دے اور دوزخ سے دور کر دے. یہ سوال ہے میرے بھائیوں, جس سوال کو ہر مسلمان کو کرنا چاہیے, ہر انسان کو کرنا چاہیے کہ ہم کون سا ایسا عمل کریں, ہم کون سی ایسی نیکی انجام دیں اور ہم کون سا ایسا کام کریں جس کے ذریعے سے ہم جنت میں داخل ہو جائیں اور جہنم سے بچ جائیں. معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی سوال کیا کہ آپ کوئی ایسا عمل بتا دیجئے کہ ہم جنت میں داخل ہو جائیں اور جہنم سے دور ہو جائیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے, ناظرین کرام کیا جواب دیتے ہیں؟ فرماتے ہیں, لقد سألت عن عظیم, اے معاذ تم نے تو بہت بڑی بات پوچھ لی ہے, تم نے تو بہت بڑا سوال کیا ہے. اور پھر آگے فرماتے ہیں, اور بلا شک و شبہ یہ اس شخص کے لیے آسان ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالی آسان فرما دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کے سوال کے بارے میں فرمایا, بہت بڑا تمہارا سوال ہے معاذ, اور پھر کہا یہ آسان ہے اس شخص کے لیے جس کے لیے اللہ آسان فرما دے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا, نماز کا, روزہ کا, زکوٰۃ کا, حج کا, صدقہ کا, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا اور دیگر اعمال صالحہ کا تذکرہ فرمایا. یعنی یہ وہ اعمال ہیں جو آپ کو جنت میں داخل کر دیں گے اور جہنم سے دور کر دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تذکرہ فرمایا. پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آخر میں کہتے ہیں, ان سارے اعمال کی اصل اور جڑ نہ بتا دوں؟ معاذ بن جبل سے کہتے ہیں کہ اے معاذ, یہ توحید, یہ روزہ, یہ نماز, یہ صدقہ, یہ حج, یہ انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں خرچ کرنا, یہ سب جنت میں داخل کرنے والے اور جہنم سے دور کرنے والے اعمال تو ہیں, لیکن کیا میں تم کو ان سارے اعمال کی اصل اور جڑ نہ بتا دوں؟ یعنی اگر وہ آپ کے اندر پایا جائے گا تو پھر آپ آسانی کے ساتھ ان سارے اعمال پر جو ہے کیا نام ہے کاربند ہو سکتے ہو اور عمل پیرا ہو سکتے ہو. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, کیوں نہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اب ضرور بتا دیجئے. آپ نے اپنی زبان مبارک کو پکڑا اور فرمایا, اس کو رو کے رکھ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو پکڑا اور کہا کہ تم اپنی زبان کو رو کے رکھو, اپنی زبان کو رو کے رکھو گے تم آسانی کے ساتھ نے کیا کر لے جاؤ گے. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اِنَّ لَمُؤَاخَذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ, اے اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم جو زبان سے گفتگو کرتے ہیں, کیا ہم جو زبان سے بات کرتے ہیں, کیا اس پر ہمارا پکڑ ہوگا,
ہمارا حساب و کتاب ہوگا، ہمارا مواخذہ ہوگا، ہماری گرفت ہوگی، جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا، عذاب اور سزا کا معاملہ ہوگا، کیا ہماری زبان سے نکلی ہوئی بات کے بارے میں سوال ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثقلت کا امک یا معاذ، اے معاذ اللہ تمہاری ماں تم کو گم کرے، یہ عرب کا تقیہ کلام ہے، لوگ جہنم میں اپنے چہروں کے بل، لوگ جہنم میں اپنے جو ہے کیا نام ہے سروں کے بل، لوگ جہنم میں اپنی ناک کے بل گھسیٹ کر جو ڈالے جائیں گے تو سوائے زبان کی کٹائی کے اور کس وجہ سے ڈالے جائیں گے؟ یعنی زبان ہی کی کٹائی اور زبان ہی کا عمل تو اصل ہے کہ جس کی بنیاد پر انسان کو جنت میں یا جہنم میں ڈالا جائے گا، اور تم ایسا سوال کر رہے ہو کہ کیا ہم زبان پر ہمارا مواخذہ ہوگا؟ یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، نواں نقطہ اور نویں پوائنٹ میرے بھائیوں اور ناظرین کرام، ماں اور بہنوں، جو ہے زبان کی اہمیت اور خطرناکی کو سمجھنے کے لیے، وہ یہ ہے کہ زبان کو اس دنیا میں قابو نہ رکھنے والا شخص قیامت کے دن مفلس ہوگا۔ مفلس کسے کہتے ہیں میرے بھائیوں؟ مفلس کہتے ہیں جو بالکل لاچار اور مجبور ہو، مفلس کہتے ہیں جو بالکل نادار ہو، جو بالکل محتاج ہو، مفلس اسے کہا جاتا ہے جو آج اس دنیا میں اپنی زبان کو قابو میں نہیں رکھے گا، اپنی زبان کا استعمال صحیح طریقے سے نہیں کرے گا، کل قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق وہ مفلس ہوگا۔ چنانچہ حدیث سنیے، امام مسلم رحمہ اللہ اپنی صحیح میں روایت فرماتے ہیں، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ راوی ہیں، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اتدرون مل مفلس، اے لوگوں تم لوگ جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا، المفلس فینا من لا درہم لہ ولا دینار، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے مفلس تو وہ ہے جس کے پاس نہ تو درہم ہو نہ دینار ہو، غریب ہو، مسکین ہو، فقیر ہو، محتاج ہو، کھانے کو پیسے نہیں، پہننے کو کپڑے نہیں، رہنے کو گھر نہیں، اور کسی طریقے سے اخراجات پورے نہیں ہو رہے ہیں، بیچارہ محتاج اور غریب ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے صحابہ کرام نے جو جانتے تھے اس کو رکھا کہ ہم اس کو مفلس مانتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، المفلس من امتی یوم القیامہ، میری امت کا مفلس قیامت کے دن وہ ہے، میاتی بصلاۃ وصیام وزکاۃ، جو بہت زیادہ نماز، بہت زیادہ روزے اور بہت زیادہ زکوٰۃ لے کر کے آئے گا، یعنی اس کے پاس نیکیوں کی کمی نہیں ہوگی، اس کے پاس بہت سارے اعمال صالحہ ہوں گے، وہ بہت سارے نیکیاں کرنے والا ہوگا، قیامت کے دن آئے گا نماز کا ڈھیر ہے، قیامت کے دن آئے گا روزے کا ڈھیر ہے، قیامت کے دن آئے گا زکوٰۃ کا ڈھیر ہے، ماشاءاللہ اعمال صالحہ کا ڈھیر ہے، مگر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا، یاتی قد شتم ھذا وقذف ھذا واکل ماذا ھذا وضرب ھذا وسفك دم ھذا، وہ آئے گا اس حال میں کہ اس نے فلاں کو گالی دی ہوگی، آئے گا اس حال میں کہ اس نے فلاں پر تہمت لگایا ہوگا، آئے گا اس حال میں کہ اس نے کسی کو مارا ہوگا، آئے گا اس حال میں کہ اس نے کسی کا خون بہایا ہوگا، مرڈر کیا ہوگا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس حالت میں آئے گا، ایک طرف نیکیاں ہیں میرے ناظرین کرام، غور سے سنیے بات کو، ایک طرف نیکیاں ہیں، نماز ہے، روزے ہیں، زکوٰۃ ہے، حج ہے، اور ایک طرف ہے یہ زبان کے ذریعے سے اور دوسرے اعضاء سے کیے ہوئے برائیاں ہیں۔ اس میں دو برائی خاص طور سے دیکھیے کہ ایک تو گالی گلوچ کرنا اور ایک تہمت لگانا، اس کا تعلق ڈائریکٹ زبان سے ہے اور اصلاً زبان سے ہے، اور اس کے علاوہ جو مارنا ہے، خون بہانا ہے، اس میں بھی زبان کا دخل ہے۔ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے ناظرین کرام، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے متعدد محدثین نے روایت کیا ہے کہ جس کے پاس کسی کا ظلم زیادتی ہو، کسی گالی گلوچ کیا ہو، تو اپنے معاملات کو کلیئر کرا لے، صاف کرا لے، معاف کرا لے، اور جا کر کے اس سے درگزر کرا لے، اس کے سامنے معذرت کر لے، ورنہ قیامت کے دن نیکیاں ہی نیکیاں اور برائیاں ہوں گی، وہاں درہم و دینار نہیں ہوں گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کیا ہوگا جانتے ہو؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ادھر نماز روزے کا ڈھیر، ادھر جو ہے مارا اور پیٹا، گالی گلوچ کیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس کو مارا ہوگا، جس کو گالی گلوچ کیا ہوگا، جس پر تہمت لگائی ہوگی، کیا ہوگا؟ ان کی نیکیوں کو لے کر کے ان لوگوں کو دے دیا جائے گا، اس کے پاس جو نماز روزے کا ڈھیر ہے، اس کو لے کر کے ان لوگوں کو دے دیا جائے گا، یہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی، تب اس کے بعد ان کی برائیوں کو، ان کے گناہوں کو اس کے اوپر لاد دیا جائے گا، اور اس کے بعد گھسیٹ کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، بہت ہی زیادہ توجہ کی ضرورت ہے،
اور بہت زیادہ غور کا مقام ہے کہ ایک آدمی نماز روزے کا ڈھیر لے کر کے آ رہا ہے، نعمال صالحہ کا ڈھیر لے کر کے آ رہا ہے، مگر زبان کو اس نے قابو میں نہیں رکھا، زبان کا صحیح استعمال نہیں کیا، گالی دیا، تہمت لگائی اور زبان کو قابو میں نہیں رکھا، وہ آدمی ان نیکیوں سے محروم ہو جاتا ہے اور اس کے اوپر گناہوں کا بوجھ لاد دیا جاتا ہے اور اس کو ڈھکیل کر کے جہنم میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اس لیے یہ نواں نقطہ ہے زبان کی خطرناکی اور اہمیت کو سمجھنے کے لیے۔ اسی طریقے سے زبان کی خطرناکی اور اہمیت کو سمجھنے کے لیے دسواں اور آخری جو نقطہ ہے اور دسویں جو پوائنٹ ہے ناظرین کرام، وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے حدیث میں یہ بھی ارشاد فرمایا ہے، چنانچہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے اپنی مایہ ناز کتاب سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں 534 نمبر پر اس حدیث کو نقل فرمایا ہے اور اس کی تصحیح کرتے ہوئے کہتے ہیں، وہ کیا ہے دسواں نقطہ اور دسویں پوائنٹ کیا ہے، کہ اگر آپ دیکھیں تو اکثر گناہوں کی جڑ اور اکثر گناہوں کا سبب اور اکثر گناہوں کی وجہ زبان ہے۔ اکثر گناہوں کی جڑ اور اکثر گناہوں کی وجہ زبان ہے۔ آپ دیکھیے کوئی آدمی کسی کو مارتا کب ہے، پہلے توتو میں ہوتی ہے، تکرار ہوتی ہے۔ کوئی آدمی کسی کا مرڈر کب کرتا ہے، پہلے توتو میں تکرار ہوتی ہے۔ کوئی آدمی جو ہے کیا نام ہے مال چوری کب کرتا ہے، پہلے پلاننگ بنتی ہے، اس کے بارے میں اظہار کرتا ہے۔ یعنی آپ اکثر گناہوں کو دیکھیے، شرک کا معاملہ لے لیجئے، آپ بدعات کا معاملہ لے لیجئے، آپ اکثر گناہوں کو دیکھ لیجئے تو آپ کو یہ پتا چلے گا کہ اکثر گناہوں کی جڑ اور اکثر گناہوں کی اصل میرے ناظرین کرام یہ زبان ہی ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے اپنی اس مبارک حدیث میں، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راوی ہیں، ان اکثر خطایا بنی آدم فی لسانہ۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بنو آدم کے اکثر گناہ اور بنو آدم کی اکثر غلطیاں یہ اس کے زبان میں ہوتی ہیں۔ انسان اکثر گناہ زبان کے ذریعے سے کرتا ہے، اسی لیے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے پہلے جو حدیث گزری معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، وہ حدیث میں آپ نے زبان کو اصل اور جڑ اسی لیے قرار دیا ہے۔ تو ناظرین کرام یہ 10 نقطہ اور 10 نکات اور 10 پوائنٹ ہے جس کے ذریعے سے آپ اس کو یہ سمجھیں کہ زبان کی کتنی اہمیت ہے اور زبان کے بارے میں کتنا سنجیدہ بننے کی ضرورت ہے اور زبان کی خطرناکی کو کتنا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ قاف میں جو آیت مبارکہ میں نے شروع میں تلاوت کی خطبہ حاجہ کے بعد کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذ یتلقی المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید۔ ہمیشہ ہر وقت جب بھی جو ہے کیا نام ہے انسان زبان سے کوئی بات نکالتا ہے، انسان زبان سے کوئی لفظ ادا کرتا ہے، انسان زبان سے کوئی کلمہ ادا کرتا ہے، اس کے دائیں اور اس کے بائیں فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو اچک کر اس کو لکھ لیتے ہیں اور فوراً اس کو سیو کر لیتے ہیں اور اس کے نام اعمال میں وہ آ جاتا ہے۔ تو ناظرین کرام کہنے کا مطلب یہ ہے کہ زبان کی اہمیت اور خطرناکی کو ہم سمجھیں۔ یہ ہماری زبان کی آفتیں جس سلسلے کو لے کر ہم حاضر ہوئے ہیں اس کا پہلا حصہ ہے زبان کی خطرناکیاں۔ اب انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم دوسرے حصے میں، دوسرے نشست میں انشاءاللہ آپ کے سامنے زبان کی آفتوں کو ذکر کریں گے کہ زبان سے کون کون سی غلطیاں ہوتی ہیں، کون کون سے گناہ ہوتے ہیں اور کون کون سی آفتیں ہیں، تاکہ آپ ان پر توجہ سے سنجیدگی کے ساتھ جو ہے غور کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العزت ہمیں اور آپ کو سب کو باتوں کو غور سے سننے اور سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی زبان کو قابو میں رکھیں اور اپنی زبان کی حفاظت کریں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے۔ ھذا ما عندی واللہ تعالیٰ عالم، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا۔